अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुका या रब्बल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिस सादिक़िल अमीन व अला आलिहिल लदीद नुजूमुल हिदायति वल यक़ीन। अम्मा बाद क़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुनियल इस्लाम अला खम्सिन शहादति अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदन रसूलुल्लाह व इक़ामिस सलात व ईताइज़ ज़कात वल हज्ज व सौम रमज़ान औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। आज बकरा ईद के बाद हमारी पहली क्लास है, लेकिन शेड्यूल के एतबार से दूसरी क्लास है और हम ताख़ीर से आपको सबसे पहले ईद मुबारक पेश करते हैं और अल्लाह से दुआ करते हैं कि जिन लोगों को इस बकरा ईद में कुर्बानियाँ थी, अल्लाह ताला उनकी कुर्बानियों को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और जिन हज़रात को इस ईद के मौके पर कुर्बानियाँ नहीं थी, तो अल्लाह ताला आने वाली ईद पर उन्हें भी तौफ़ीक अता फरमाए, उन्हें भी उस कदर ताकत दे, उस निसाब की हामिल बनाए कि अल्लाह ताला उनके यहाँ से भी कुर्बानियाँ अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। तो अल्लाह ताला हमारी छोटी-बड़ी तमाम कुर्बानियों को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। तो आज हमारी क्लास भी तीसरी है और हदीस नंबर 3 है आज। तो हदीस नंबर 3 आपकी स्क्रीन पे इंशाअल्लाह अभी मैं कोशिश करूँगा। ना بكم. तो मुझे लग रहा है कि ये जो हदीस आपकी स्क्रीन पे जो है आई होगी और आपकी स्क्रीन पे मौजूद है। हदीस नंबर 3 इस्लाम की बुनियादी यानी अरकान खमसा है। अब हम कोशिश करेंगे जिस तरह से हमने बाकी अहादीस मुबारका को पढ़ा है और अपनी-अपनी जगह पे दोहराने की कोशिश की है, उसी तरह से, उसी पैटर्न पे, उसी शौक, उसी जज़्बे के साथ और उसी अंदाज़ में कोशिश करेंगे हम इस हदीस मुबारका को पढ़ने की और दोहराने की। तो जिस तरह मैं पढ़ूँगा, कोशिश करेंगे आप भी इसी तरह से दोहराएँगे। पहले बताऊँ मैं दोहराने के क्या फ़ायदे हैं? इसके ये भी फ़ायदे हैं कि एक तो आपका माशाअल्लाह बेहतरीन तरीके से हदीस के बारे में आपको मालूमात हो जाएँगी। लेकिन जब दोहराएँगे, दोहराते आपको ये भी फ़ायदा होगा कि आप को याद करने में, इस हदीस को हिफ़्ज़ करने में आसानी हो जाएगी। तो चलिए शुरू अल्लाह के नाम से, तैयार रहिए, इस हदीस मुबारका को हम पढ़ना शुरू करेंगे। आज पहले मैं बताऊँ, आज के जो हमारा इस सब्जेक्ट का, आज के इस क्लास का हमारा मौज़ू रहेगा, इस हदीस मुबारका को 2-3 मर्तबा हम पढ़ेंगे, अच्छी तरीके से। उसके बाद लफ्ज़ी तौर पर हम हर लफ्ज़ को जानने की कोशिश करेंगे। उसके बाद एक साथ इस हदीस के तर्जुमे और मफ़हूम को समझने की कोशिश करेंगे। फिर मौका मिले तो हम इस हदीस के रावी हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में भी इख्तिसार के साथ जानने की कोशिश करेंगे। इंशाअल्लाह ये टॉपिक्स ये हेडलाइंस हमारे आज की क्लास की जो क्या कहते हैं मौज़ूआत रहेंगे। तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे। उम्मीद करते हैं कि आप बिल्कुल तैयार रहेंगे, बिल्कुल आप होशियार हैं।
تو بسم اللہ کر کے آپ پڑھیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیج کر. تو سب سے پہلے درود و سلام انہیں بھیجیں گے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد واصحاب سیدنا محمد وبارک وسلم. تو چلیے ہمارے ساتھ آپ بھی دہرائیں گے. وہ کیفیت بنائیں گے جیسے ہم واقعی کلاس میں ہیں، تو وہ دہرانے کی، وہ کیفیت بنانے کی ہم کوشش کریں گے. یہ یقینی بات ہے کہ ہمیں بہت فائدے ہوں گے. پھر سب سے پہلے عن ابی عبد الرحمن عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہما قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول بنی الاسلام على خمس شہادت اللہ الہ الا اللہ وأن محمدا رسول اللہ وإقام الصلاة وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان وصوم رمضان. پھر پڑھیں گے ایک مرتبہ. عن ابی
عن أبي عن أبي عبد الرحمن عبد الرحمن عبد الرحمن عبد الله عبد الله بن عبد الله بن عمر بن الخطاب عمر بن الخطاب رضي الله رضي الله رضي الله عنهما عنهما قال قال سمعت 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 رسول الله رسول الله رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه وسلم يقول بني الإسلام بني الإسلام بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان ایک مرتبہ پھر میں پڑھتا ہوں اب کوشش کریں گے جلدی کے ساتھ پڑھنے کی. عن ابی عبد الرحمن عبد اللہ بن
عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہما قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول بني الإسلام على 5 شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان رواہ البخاری و مسلم متفق علیہ او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام۔ اب چونکہ آپ کے پاس نوٹس ملے ہیں تو اس نوٹس میں الفاظ معنی ہیں، جیسے میں آپ کو اشارہ کروں یہ یہاں سے نیچے الفاظ معنی ہیں، تو کوشش کریں گے آپ، اگر آپ کے پاس ہوگا تو آپ ضرور کھول کے رکھیے انہیں۔ تو سب سے پہلے اس حدیث مبارکہ کو جس صحابی سے حدیث سے روایت ہے، اس صحابی کا نام عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ۔ تو انشاءاللہ ان کے بارے میں ضرور آخر میں ہم آپ کو کچھ بتائیں گے۔ فی الحال ہم کوشش کریں گے لفظی ترجمہ اس حدیث مبارکہ کو آپ کے سامنے رکھنے کے لیے۔ جن کے پاس نوٹ بکس ہیں وہ کوشش کریں گے نوٹ بکس بصورت دیگر کہ آپ کے پاس موبائل میں بھی ہے، لیکن کلاس میں موجود رہنے کے لیے، کلاس کو نیند کو بھگانے کے لیے اور کلاس کے ساتھ جڑے رہنے کے لیے آپ کی ضروری ہے کہ آپ قلم ہی ہلائیے، کاپی اپنے پاس رکھیں یا جو کچھ ڈائری آپ کے پاس ہوگی ضرور قلم ہی ہلائیے۔ اگر آپ لکھنا نہیں چاہتے ہیں، ویسے تو لکھنا آپ کے لیے ضروری ہے، اگر آپ لکھنا چاہتے ہیں، لکھنا نہیں چاہتے ہیں، ماشاءاللہ یاد بھی ہے، تو ضرور قلم ہلائیے، تاکہ قلم ہلانا جو ہے آپ کو کلاس میں جڑے رکھے گا، کلاس میں موجود رکھے گا۔ تو سب سے پہلے ہم کوشش کریں گے وہاں سے قالا سے۔ قالا کا مطلب ہے اس ایک مرد نے کہا، سمعت میں نے سنا، سمعت میں نے سنا۔ اسی طرح سے ہم کہیں گے ہم سب نے سنا، جیسے ہم سبھی موجود ہیں اس وقت، ہم کیا کہیں گے؟ سمعنا، ہم نے سنا۔ قرآن میں بھی آپ نے سنا ہوگا سمعنا واطعنا، سمعنا ہم نے سنا۔ یاد رکھیں اسی سے ہم سیکھیں گے، سمعت میں نے سنا، سمعنا ہم سب نے سنا، اور آپ کہیں گے کہ آپ نے سنا، سمعت آپ نے سنا، سمع اس ایک مرد نے سنا۔ تو یہاں ایک ہی شخص ہے جس شخص نے اس حدیث کو نقل کیا ہے، تو وہ فرماتے ہیں، ان کے بارے میں ضرور آپ کو بتاؤں گا میں، وہ بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں سمعت میں نے سنا۔ اب جب آپ اسی سے آپ سیکھیں گے، کوشش کریں گے اس کو اسی کیا کہتے ہیں، یہ آپ یوں سمجھے کہ یہ آپ ایک کیا کہیے ایک میٹر ہے یا ایک پلیٹ فارم ہے، اس پلیٹ فارم پہ رکھ کے آپ مزید عربی لینگویج، عربی زبان سے قریب ہوتے جائیں گے۔ اب آپ کل جب شام کو نکلیں گے، اب کلاس ختم ہونے کے بعد آپ اپنے جو جہاں بھی موجود ہے، آپ کے آس پاس یا آپ کے پاس جو بھی موجود، ان سے آپ کہیں گے کہ سمعت میں نے سنا، یعنی میں نے حدیث کو یہ سنا، یا سمعنا ہم نے سنا۔ یہیں سے اس لفظ کو آپ جوڑیں گے دونوں اعتبار سے۔ سمعت اگر کسی ایک شخص نے بولا ہے کہ میں نے سنا، تو جیسے آپ سے کوئی کہے گا کہ آپ نے سنا، تو آپ خوشی سے کہیں گے سمعت میں نے سنا، میں نے سنا۔ تو اب یاد رکھیے گا، اس کو اب استعمال کریں گے آپ، سمعت میں نے سنا، سمعنا ہم نے سنا، سمعت آپ نے سنا، سمعتم آپ سب نے سنا۔ جیسے میں آپ کو کہوں گا سمعتم آپ سب لوگوں نے
सुना। मैं कहूंगा समिअना, समिअतु, मैंने सुना। अब हम मैं और आप, हम कहेंगे, हम सबको कहेंगे समिअना, हम सब ने सुना। अब इस लफ्ज से हम कितनी चीजें सीख गए हैं, इस जुमले से, यानी इस फेल से हम कितनी चीजें सीखेंगे। मैं एक मतलब फिर दोहराऊंगा ताकि ये मुफ्त का आपको जो ये अदबी जुमला है, ये अदब की क्लास में आपको आएगा, लेकिन क्लास में जुड़े रहने के लिए आपको, आपके लिए जरूरी है। समिअतु, आप भी दोहराएंगे, समिअतु मैंने सुना, समिअता तूने सुना, समिअना हमने सुना, समिअतुम तुम सब ने सुना। ठीक है, तो क्या है, समिअतु मैंने सुना, रसूलल्लाहि अल्लाह के रसूल से, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुरूद सलाम हो उन पर, उनसे सुना। कौन कह रहे हैं, रावी कह रहे हैं, मैंने सुना किनसे, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूल मोहतरम सल्लम से मैंने सुना। क्या सुना, यकूलु कहते हुए, यकूलु वो एक मर्द कहता है। अब ये मुजाहिरे का सेगा है, यकूलु यानी, अब अदब में पढ़ेंगे आप इसके बारे में भी। तो समिअतु मैंने सुना, रसूल अल्लाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, यकूलु कहते हुए, क्या कहते हुए, क्या सुना, उन्होंने फरमाया, बुनियल इस्लाम, अल इस्लाम, बुनियल कायम किया गया, यानी बुनियाद रखी गई, किसकी, अल इस्लाम, इस्लाम की। इस्लाम क्या है, तो इस्लाम के बारे में यूं भी आप समझे कि इस्लाम का माने ये होता है कि खुद को सुपुर्द करना, खुद को अल्लाह ताला के अहकाम के सामने हवाले करना, अल्लाह ताला के सामने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक अपने आप को सर तस्लीम खम करना, ये इस्लाम का माने। या यूं भी मजीद इस्लाम के माने में आप यूं भी इसको कह सकते हैं कि इस्लाम का माने ये होता है कि खुद को अमन व अमान में रखना, खुद को और दूसरों को भी अमन व अमान में रखना, सलामती में रखना। तो ये है दीन इस्लाम। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, ये अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कहते हुए, क्या कहा, बुनियल कायम किया गया, बुनियाद रखी गई, मजबूत बुनियाद पर बनाया गया, किसको, अल इस्लाम, इस्लाम को, किन पर, अला पर, खमसिन पांच चीजों, यानी पांच चीजों पर इस्लाम की बुनियाद रखी गई। बुनियाद कायम किया गया, रखा गया, अल इस्लाम, इस्लाम को, अला पर, खमसिन पांच, यानी पांच चीजों पर। पहली पहली चीज क्या है, शहादती गवाही देना, किस चीज की, अन के, ला नहीं, इलाहा कोई माबूद, कोई इबादत के लायक, इल्ला सिवाय अल्लाह, अल्लाह। एक मतलब फिर लफ्ज़ी तर्जुमा, शहादती गवाही देना, अन की, ला नहीं, इलाहा माबूद, इल्ला सिवाय अल्लाह, अल्लाह के, व और, अन्ना बेशक, दर हकीकत, मुहम्मदन मुहम्मद, बेशक यकीनन वाक़तन मुहम्मद, रसूलुल्लाही अल्लाह के रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, व और, इकाम मिसल, इकाम अकामा युगीम, इकाम कायम करना, अस्सलात न और नमाज का कायम करना, इकाम कायम करना, अस्सलात नमाज, व ईताई अदा करना, अज़्ज़काती ज़कात, व हज और इरादा करना, कसद करना, अल बैती खास घर का, यानी बैतुल्लाह का,
वसौमी रमजान, सौमी और रोजे रखना, रमजान रमजान के महीने के। एक मरतबा फिर करेंगे हम तर्जुमा लफ्जी तौर पर, वहां से काला से। काला, उस एक मर्द ने कहा, यानी उसने कहा, जिससे ये हदीस नकल है, जिसने जिसने जिस शख्स ने इस हदीस को रिवायत किया, उसने कहा, क्या कहा? समिअतु, मैंने सुना। अब आपको याद आया होगा, आपके जहन में ये बात गर्दिश कर रही होगी, समिअतु मैंने सुना, समिअता आपने तूने सुना, समिअतुम तुम सब ने सुना, समिअना हम सब ने सुना। क्या सुना? रसूलल्लाही, अल्लाह के रसूल को सुना, या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, दुरूद सलाम हो उन पर। यकूलु, ये कहते हुए, बुनियल इस्लाम, इस्लाम की बुनियाद रखी गई, यानी इस्लाम को कायम किया गया, अला पर, खमसिन पांच, यानी 5 चीजों पर इस्लाम की बुनियाद रखी गई। शहादती, गवाही देना, अन की, ला नहीं, इलाहा कोई माबूद इबादत के लायक, इल्ला सिवाय अल्लाह, अल्लाह के। वो अन्न, बेशक, यकीनन, वाकतन, हकीकतन, मुहम्मदन, मुहम्मद, रसूलुल्लाही, अल्लाह के रसूल हैं। वो इकामिस सलाती, और नमाज कायम करना, वो ईता इस ज़काती, और ज़कात अदा करना, वो हज्जिल बैती, और कसद करना या इरादा करना, अलबैत खास घर की, कोई खास घर है जिससे मुराद बैतुल्लाह शरीफ यानी खाने काबा का इरादा करना, वसौम, और रोजे रखना, रमजान, रमजान के महीने की। ये लफ्जी तर्जमा है। मुझे जैसे महसूस हो रहा है कि माशाल्लाह आपको ये हदीस बिल्कुल हूबहू याद हुई होगी। छोटी हदीस भी है और ज़रूरी भी है। हम मुसलमान के लिए, मोमिनीन के लिए हमारे लिए ज़रूरी है। हमें पता होना चाहिए कि हमारी हदीस, अगर हमसे कोई पूछे कि इस्लाम की बुनियाद किन चीज़ों पर है, तो हम बिल्कुल बरजस्ता कह सकते हैं कि ये है, ये लीजिए। अब हम कोशिश करेंगे इस हदीस को बिल्कुल इख्तिसार के साथ समझने की भी। उससे पहले हमारे लिए ज़रूरी है कि इन जो रावी हैं इस हदीस के, उनके बारे में थोड़ा बहुत, क्योंकि आपके पास जो ये जो पीडीएफ आया है, इस पे आपको इसका आपने मुताला भी किया होगा और आपके ज़हन में भी होगा, लेकिन हम चाहते हैं थोड़ा इशारतन, ताकि इनका भी हक अदा हो जाए, ताकि कहीं ये ऐसा महसूस ना करें कि भाई हमारा तज़किरा नहीं हुआ। हम ही तो हैं जिन्होंने इस हदीस को हज़ूर मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लाया और आप तक पहुँचाया, तो हमारा तज़किरा नहीं। तो यूँ समझे तज़किरा खैर के लिए ज़रूर हम इनका थोड़ा मुख्तसर से कुछ इनकी बातें जो है हम आप तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले ये है, इनका नाम है अब्दुल्लाह इब्न उमर। ये नहीं कहने का मतलब, इस नाम से हम समझ गए कि ये उमर इब्न अल-खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, यानी उमर इब्न अल-खत्ताब, जिनसे ये वही उमर इब्न अल-खत्ताब हैं जिनसे पहली 2 हदीसें जो है वो नकल है। रावी जो 2 पहली हदीसों के जो रावी थे, वो यही उमर इब्न अल-खत्ताब है। ये कौन थे? अमीरुल मोमिनीन, खलीफा सादोम, हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। इनके बेटे अब्दुल्लाह बिन उमर, यही है मुराद इनसे। और इनकी अपनी कुनियत क्या थी? अबू अब्दुर्रहमान, अबू अब्दुर्रहमान, यानी अब्दुर्रहमान इनकी कुनियत थी। उस कुनियत के हिसाब से इनका बाज़ाब्ता नाम इस हदीस में आया है।
عبد الرحمن، اسی لیے اب آگے جو آیا ہے انہما، اس کے بارے میں بھی آپ کو میں کوشش کروں بتاؤں جتنا ہو سکے. پہلی حدیث جب آئی، جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے روایت جو جس حدیث کو روایت کیا انہوں نے، وہاں آیا تھا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو یہاں آیا انہما. تو اب ادب کی حدیث، ادب کی جو کلاس میں آپ سیکھیں گے ضمائر کی بحث سے یہاں ہے. ہو، ہما، ہم. ہو وہ ایک، ہما وہ دو، اور ہم وہ سب. یہ ہما، یہ دو کی طرف ضمیر جا رہی ہے، دو آدمیوں کی طرف ضمیر جا رہی ہے. یہ بھی عربی زبان کا، یہ عربی زبان کی یہ بھی ایک خصوصیت ہے کہ ہر فرد کے لیے الگ الگ. ویسے باقی زبانوں میں تو مجھے نہیں لگتا ہے، میں تو اتنے پروسوخ کے ساتھ نہیں کہہ سکتا ہوں کیونکہ ہر زبان کا تو اس پہ عبور تو نہیں ہے، لیکن یہ میں کہہ سکتا ہوں پروسوخ کے ساتھ کہ عربی میں یہ امتیاز ہے کہ جیسے ایک آدمی، دو آدمی اور بہت سارے آدمی، ان کے لیے الگ الگ طریقے کے ساتھ جو ہے ضمائر استعمال ہوئے. یہاں ہی دیکھیں جیسے دونوں صحابی آئے ہیں اور دونوں سے اللہ تعالیٰ راضی ہوئے ہیں، تو اس لیے ایک ایک کر کے الگ الگ نہیں کہا، بلکہ پہلے دونوں کے نام آئے اور دونوں کے آخر میں کیا ہے رضی اللہ عنہما، یعنی اللہ تعالیٰ ان دونوں سے راضی ہوئے. رضیہ راضی ہوئے، اللہ تعالیٰ عنہما ان دونوں سے. بعض اوقات کبھی کبھار آتا، اسی سے میں مزید کوشش کروں کہ آپ کو وہ بات بھی بتاؤں. بعض اوقات آتا ہے یہ کہ انہا آ جاتا ہے. دیکھو کتنا امتیاز ہے، کتنی باریکی کے ساتھ اس عربی زبان کا جو اپنا ایک رول ہے اور اپنا مقام ہے. آپ یہ سمجھے کہ عورت جب عورت کا تذکرہ ہو، جو حدیث کسی عورت نے، جس حدیث کے راوی کوئی عورت ہو، تو اس کے آخر میں رضی اللہ عنہا آ جاتا ہے. ہا کی ضمیر عورت کی طرف اشارہ کرتی، جیسے کہ آپ نے ادب کی کلاس میں پڑھا ہوگا. اب یہاں ہے دو صحابی ہیں، تو دونوں کے بارے میں رضی اللہ، دونوں ایسے صحابی جن سے اللہ راضی ہوئے ہیں، تو اس لیے یہاں کس طرح سے آیا ہے رضی اللہ عنہما. اب جب آپ حدیث کبھی نقل کریں گے تو جب حدیث صحابی کا تذکرہ آئے گا، اگر وہ دو ہیں، آپ کو پورا یقین ہے کہ دونوں جو ہے صاحب ایمان ہیں، تو دونوں کے لیے آپ اس کیا کر سکتے ہیں رضی اللہ عنہما کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کوئی کسی ایسی جیسے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی کوئی حدیث نقل کر رہے ہیں، تو وہاں انہو نہ کہہ سکتے ہیں، نہ کہیں گے آپ، نہ انہما کہہ سکتے ہیں. وہاں ڈائریکٹ آپ مونس کی ضمیر استعمال کر کے انہا کر سکتے ہیں، حق برابر ادا ہو جائے گا. مجھے لگ رہا ہے کہ میں نے اس کے تعلق سے آپ کے لیے جو ضروری باتیں تھی وہ بتا دی. ایک مرتبہ پھر میں آپ کو بتاؤں، یاد دہانی کے لیے بار بار بتانا پڑتا ہے تاکہ جو یہ قیمتی وقت ہے، اس قیمتی وقت میں جو باتیں ہیں وہ ہمارے لیے مفید ہو، ہمیں اس کا فائدہ بھی ہو. یاد رہنے کی جتنی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ آسان بنا کے پیش کیا جائے، تو اتنا ہم کوشش کر رہے ہیں. بات میں کر رہا تھا انہما کے بارے میں. جب دو صحابیوں کا تذکرہ آئے تو ان کے لیے آ جاتا ہے، اور دونوں صاحب ایمان ہوں تو ان کے لیے رضی اللہ عنہما آ جاتا ہے. یہ بات ہے. اگر ایک ہی ہو تو جیسے اوپر دو حدیثوں میں آیا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں، تو یہاں ان کے بیٹے بھی آئے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ بیٹے باپ دونوں صاحب ایمان ہیں، ان دونوں کے لیے کیا آیا ہے رضی اللہ عنہما آیا ہے. اب آگے والی حدیث میں انشاءاللہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا وہ روایت کریں گے، تو وہاں انہما، نہ انہو آئے گا نہ انہما آئے گا، وہاں آئے گا انہا. تو اس لیے ہمارے لیے بھی ضروری ہے جب بھی ہم حدیث کوٹ کریں گے، نقل کریں گے، ہمارے لیے ضروری ہے کہ جو صحابی ہے یا صحابیات میں سے کوئی بھی ہو، اسی اعتبار سے ہم وہاں ذکر کریں گے. لہذا ہمارے لیے ضروری ہے حدیث کی کلاس ہو، فقہ کی کلاس ہو، یا قرآن کی کلاس ہو، یا ادب کی کلاس ہو، ان چاروں کلاسوں میں ہماری حاضری لازمی بنتی ہے. ہمارا حاضر ہونے کے بعد ہوشیار اور بیدار رہنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. اگر ہم ایک بات بھی جو ضروری ہے اس بات کو ہم چھوڑ گئے تو سمجھ لیجیے آپ ہم چاروں کلاسوں میں کمزور ہوتے جائیں گے. ہماری ایک عمارت کا ایک ستون بھی کمزور ہو گیا تو ہماری پوری عمارت جو ہے وہ کمزور ہوتی جائے گی. اب آئیے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ہجرت سے پہلے پیدا ہوئے تھے، آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے. اور جب اسلام میں داخل ہوئے اس وقت غالباً بالغ نہیں ہوئے تھے، کیونکہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ ساتھ ہی انہوں نے بھی
वो भी इस्लाम में दाखिल हुए थे। और उसके बाद मक्का में रहने के बाद फिर अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मदीने मुनव्वरा चले गए। मदीने मुनव्वरा में जब पहुँचे, तो गालिबन मुझे जहाँ तक लग रहा है, जहाँ तक इमाम नबवी अलैहिर्रहमा ने लिखा है, 10 साल की उम्र में वो वहाँ क्या कहते हैं, मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हुए। वहाँ पहुँचे मदीना में, तो मदीना में जब पहुँचे, तो आपकी उम्र 13 साल थी। जब आप 13 साल मदीना में पहुँचकर 13 साल नहीं हुई, यानी मदीना में पहुँचे, उसके बाद जब 13 साल के आप हुए, तो मदीना में पहुँचते ही जब मदीना में सिलसिला या मदीना में जब इस्लाम की बहार हुई, तो जंगों का भी सिलसिला माशाअल्लाह आप जानते हैं इसके बारे में। तो सबसे पहली जंग बद्र हुई। तो अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अन्हु या अन्हुमा कहिए, दोनों कहिए, तो अब्दुल्लाह इब्न उमर ये उस वक़्त पेश हुए जब जंग बदर की तरफ बदर की जंग लड़ने के लिए तैयारियां शुरू हुई, तो इन्होंने भी अपना नाम पेश किया। जब पेश किया, तो इनके छोटे होने की वजह से अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूल नहीं किया। फिर अगले साल एक और जंग हुई, जंग ओहद। और जंग ओहद में उस वक़्त चूँकि इनकी उम्र 13 से बढ़ के 14 हो गई। फिर पेश हुए हुज़ूर मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में, और पेश होते ही फिर इन्हें कबूल न किया गया कि आप छोटे। उसके बाद जंग खंदक के लिए इनको बाज़ाब्ता पेश किया गया और इन्हें कबूल भी किया गया। उस जंग में शामिल हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में भी जंगों में शामिल हुए, बहुत सारी जंगों में, और आप सब की रहलत फरमाने के बाद बहुत सारी मार्कों में ये शामिल हुए। मदीना मुनव्वरा में, चूँकि आपको इस पीडीएफ में आगे दिया होगा नुकात, तो आप ज़रूर ज़हन में याद रखेंगे, उनको आप समझने की कोशिश करेंगे, उनसे इस्तिफ़ादा आप हासिल करेंगे। तो आपने कुल मिला के तकरीबन 79 या 76 76 साल या 79 साल की उम्र आपने पाई है। इस उम्र में इतनी उम्र रहे आप। और उसके बाद कोई यूँ कहते हैं कि 73 हिजरी या यूँ कहिए कि 76 हिजरी में आपका इंतकाल हुआ है। और आप फ़क़ीह भी थे, आप जलीलुल क़द्र सहाबा में आपका शुमार होता था, और आप ही वो शख्स थे, और आप और यानी आपकी माँ जो है, और हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की माँ, यानी आप दोनों एक ही भाई थे। उस्मान बिन मज़ऊम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बहन, ये वो क्या कहते हैं, आपकी माँ थी। तो आप ही वो शख्स थे जिनको अल्लाह के हबीब उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उस वक़्त जब उनकी शहादत हुई थी, शहादत से पहले भेजा था हज़रत आयशा सिद्दीक़ा के यहाँ कि आप इजाज़त दीजिए। वालिद मोहतरम फरमा रहे हैं कि मुझे वहाँ कब्र के लिए, मुझे दफनाने के लिए जगह जो वहाँ है, तो वहाँ मौका मुझे मिलेगा, मुझे दीजिए, जगह मिलेगी कि नहीं। तो ये भी समझाया था कि अगर वो हाँ करेंगे ठीक है, नहीं करेंगे तो कोई बात नहीं। फिर उसके बाद ये भी वसीयत की थी कि जब मुझे दफनाने के लिए वहाँ ले जाएँगे, उस वक़्त भी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से पूछेंगे ज़रूर। अगर वो उस वक़्त इजाज़त देंगे आखिर में, पहले इजाज़त देने के बाद, फिर अगर उस वक़्त यानी आखिरी टाइम पे भी अगर वो मना करेंगे, तो मुझे बगैर किसी शोर-शराब के मुझे मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफ़न कर देना, वहाँ फिर कोई ज़रूरत नहीं है। यही वही अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। अब रही बात, इनने कितनी हदीसों के रावी बने हैं। बहुत सारी हदीस, जिस तरह इस हदीस के रावी बने, इसी तरह से बहुत सारी हदीसों के रावी आप बने हैं। ग़ालिबन 1600 कुछ हदीसों के, जो आपको इस नोट्स में मिला होगा, 1600 कुछ हदीसों के रावी आप बने हैं। तो आप जलीलुल क़द्र सहाबी थे, आपका मकाम बहुत बुलंद था, आप यूँ समझिए। और मज़ीद अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में
जितनी कोशिश करी जाए, जितना इल्म, जितना मुताला किया जाए, हमारे लिए शायद ज़रूरी है। लेकिन फ़िलहाल हम आज की क्लास में इतना याद रखेंगे कि अमीरुल मोमिनीन खलीफ़ा दोम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ये साहिबज़ादा थे। इनका नाम था अब्दुल्लाह बिन उमर, इनकी कुनियत थी अब्दुर्रहमान, अबू अब्दुर्रहमान इनकी कुनियत थी। और ये क्या कहते हैं, अपने वालिद साहब के साथ-साथ ही शुरू में ही उस वक़्त बालिग भी नहीं हुए थे, इस्लाम इन्होंने कबूल किया था। और उसके बाद ये बड़े कारनामे थे, जंग में शामिल होना चाहते थे, नहीं हुए, फिर शामिल होना चाहते थे, नहीं हुए, फिर शामिल होना चाहते थे। तो जिस वक़्त जंग खंदक में ये शामिल हुए थे, ग़ालिबन 15 साल की उम्र में ये जंग खंदक में ये शामिल हुए थे। तो इनके ताल्लुक से बहुत सारे वाक़यात भी हैं जो आपके ज़हन में इस वक़्त गर्दिश कर रहे होंगे। हाँ, बहुत सारे वाक़यात हैं, बहुत सारे वाक़यात। यानी फिर उसके बाद भी इन्होंने बड़ी कोशिश की। हज़रत उस्मान गनी ज़ुन्नूरैन वहाँ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस वहाँ के उस मौके पे भी उन्होंने बड़ा रोल अदा किया है। तो अब ये बातें जो थी ये मुनासिब थी, ज़रूरी फ़िलहाल हक़ अदा करने के लिए उतना तो नहीं हक़ अदा किया जितना करना चाहिए था, क्योंकि फिर हदीस भी और क्लास भी बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं तवील हो जाती। लिहाज़ा इतना ज़रूरी है कि क्या कहते हैं 73 या 76 हिजरी में इनकी वफ़ात हुई है और तकरीबन 70 या 79 की उम्र इन्होंने पाई है। और उमरुल मोमिनीन उमर फारूक उनके साहिबजादे हैं और हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा के ये भाई हैं। आप हज़रत हफ्सा को जानते हैं। तो अब हम इस हदीस के ताल्लुक से थोड़ा बहुत अब कोशिश करेंगे। यह हदीस मुबारका, सबसे पहले इस हदीस को इमाम मुस्लिम और इमाम बुखारी दोनों अलैहिमा दोनों ने इस हदीस को अपनी किताबों में शामिल किया है। इसीलिए जो आगे मुत्तफ़क़ुन अलैह, इसीलिए इनको कहा जाता है, हर उस हदीस को मुत्तफ़क़ुन अलैह कहा जाता है जो हदीस इमाम बुखारी अलैहि रहमा और इमाम मुस्लिम अलैहि रहमा ने अपनी किताबों में जिनको जगह दी है, उन हदीस मुबारका को मुत्तफ़क़ुन अलैह कहा जाता है। इतना ही सिर्फ याद रखिए। अब यहाँ बयान है कि अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला रिवायत करते हैं, वो फरमाते हैं कि मैंने सुना हुज़ूर मोहतरम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यक़ूलु, ये कहते हुए कि बुनियल इस्लाम अला खमसिन, इस्लाम की बुनियाद जो है वो 5 चीज़ों पे। यानी इस्लाम एक इमारत है और इस इमारत की बुनियाद जो है, इस इमारत के मेन पिलर जो स्तून जो है वो 5 है। इस्लाम एक इमारत है और इस इमारत के जो स्तून है, इस इमारत के जो पिलर हैं, और उन पिलर्स की तादाद 5 है। पहला पिलर शहादतैन है, यानी दो गवाही ये देना कि सबसे पहले ये गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद नहीं, यानी अल्लाह के सिवा इबादत के लायक कोई भी नहीं माबूद, कोई भी इबादत के लायक नहीं है, बिल्कुल टोटली कोई नहीं है, इल्लल्लाह, सिवाय अल्लाह, यानी अल्लाह ही है सिर्फ इबादत के लायक। अगर इस तर्जुमे में हम कहेंगे कि अल्लाह ताला इबादत के लायक है, तो गुंजाइश ये रहेगी कि हाँ, इसके अलावा भी कोई और हो सकता है। नहीं, कत्तन नहीं, बिल्कुल सराहत के साथ, बिल्कुल यहाँ माने हस्र के माने में आता है, अल्लाह ताला ही इबादत के लायक है। यानी जिस तरह वहां आता है इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, वहां ये कहा जाता है कि अल्लाह ताला के नजदीक दीन इस्लाम ही महबूब है। अगर हम ये कहेंगे कि अल्लाह ताला के नजदीक दीन इस्लाम महबूब है, तो गुंजाइश ये रहेगी कि इसके अलावा और भी कोई महबूब हो सकता है, और भी कोई पसंदीदा हो सकता है। बिल्कुल सराहत के साथ कहना है, अल्लाह ताला के नजदीक दीन इस्लाम ही महबूब तरीन दीन है। ठीक इसी तरह जिस तरह यहाँ कि अल्लाह ताला ही इबादत के लायक है,
کہنے کا مطلب اللہ تعالیٰ کی کوئی معبود نہیں ہے عبادت کے لائق سوائے اللہ، کوئی بھی نہیں۔ ایک گواہی، وَأَنَّ مُحَمَّدَ رَسُولُ اللَّهِ، دوسری گواہی یہ دینی ہے، یہ دونوں مل کے ایک رکن ہے، ایک ستون ہے، وَأَنَّ مُحَمَّد، اور دوسری گواہی یہ دینی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ، اللہ کے رسول ہے۔ دونوں گواہیاں دینی، ایک یہ گواہی دینی ہے کہ اللہ کے علاوہ عبادت کے لائق کوئی بھی نہیں ہے۔ دوسرے انداز میں کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہی عبادت کے لائق ہے اور کوئی نہیں ہے، کوئی گنجائش نہیں، بالکل کوئی نہیں۔ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں، کوئی بھی شخص، کوئی بھی ذات ایسی نہیں ہے دنیا میں جس کو جو عبادت کے لائق، کوئی بھی نہیں اللہ کے علاوہ۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے؟ اللہ کے رسول ہیں۔ جو اللہ تعالیٰ عبادت کے لائق ہیں، اسی اللہ کے کیا ہے؟ محمد، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہیں۔ یہ ایک رکن ہے، پہلا رکن یاد رکھیے۔ پہلا گواہی یہ دینی ہے اسلام کی بنیاد جو 5 چیزوں پر، پہلی گواہی یہ دینی ہے اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ہی عبادت کے لائق ہے، اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں۔ نمبر 1۔ دوسرا رکن وَإِقَامِ الصَّلَاةِ، نماز قائم کرنا، نماز قائم کرنا۔ یہ نماز کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے خود قرآن مقدس میں فرمایا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، کہ نماز ایک ایسی چیز ہے، ایک ایسا ذریعہ ہے، ایک ایسا رکن ہے جو انسان کو تمام منکرات اور فحشات سے بچاتا ہے۔ جیسے آج کے معاشرے میں آپ ڈرگز فری وہ کیمپین چل رہی ہے اور باضابطہ مہینوں اور یوں کہیے ابھی سالوں سلسلہ چلتا رہے گا، یہ اس سے نہیں چلے گا، اس سے ختم نہیں ہوگا، قطعاً نہیں، برائیاں قطعاً ختم نہیں ہوں گی، قطعاً۔ یہ میری بات یا میرا الفاظ نہیں ہے، میری بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے خود قرآن میں فرمایا کہ واقعتاً نماز ہی ایک ایسا ذریعہ ہے، ایک ایسی عبادت ہے، ایک ایسا رکن ہے جس کو قائم کرنے سے تمام منکرات اور فحشات ختم ہو سکتی ہے۔ ہاں، نماز معمولی چیز نہیں ہے، رکن ہونے کے ساتھ ساتھ نماز اقام کیا ہے؟ الصلاۃ عماد الدین، نماز جو ہے وہ دین کا ستون ہے۔ دوسرا رکن، پہلا رکن ہے گواہی دینا، دوسرا رکن نماز قائم کرنا۔ اب جب انسان گواہی دیتا ہے، سب سے پہلے جب اسلام میں داخل ہوتا ہے، گواہی دی اس شخص نے اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، تو گواہی دینے کے بعد دوسرا کام اس شخص پر یہ آتا ہے کہ اب وہ بیرونی اعتبار سے بھی یہ گواہی دے کہ واقعی وہ یہ مانے کہ واقعی اللہ تعالیٰ اللہ اکبر ہے اور واقعی وہ حضور محترم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ نماز ادا کرے۔ اس کا بیرون بھی اب لگنا چاہیے، اس کا بیرون بھی مضبوط ہونا چاہیے۔ دوسری بات یہاں اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، ایک پہلے گواہی، اب اندرون انسان مکمل ہو گیا، اندرون کا جو انسان جو ہے بالکل مسلمان ہو گیا، اندرون والے پورشن میں الحمدللہ وہ اسلام میں داخل ہو گیا۔ اب اس کو ظاہر کرنے کے لیے، اب اس کے بیرون کو فرمانبردار اور بیرون کو مسلمان بنانے کے لیے پہلا کام کیا ہے؟ نماز قائم کرنا۔ پہلا کام، پہلی گواہی، عملی پہلی گواہی کہ اب نماز قائم کرنا ہے۔ ایک وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ، اب گواہی بھی دی، اور دوسرا رکن ہے زکوٰۃ ادا کرنا۔ اب جب مال اس کے ہاتھ میں آ گیا تو مال کو ڈائریکٹ اپنی منمانی سے خرچ نہیں کرنا، نہیں، مال کو ڈائریکٹ اپنی منمانی سے خرچ نہیں کرنا، مرضی آئی دو تو نہیں، مرضی آئی تو زیرو نہیں، بلکہ اپنے مال کو جو اللہ نے دیا ہے
اس کو اللہ تعالیٰ کے احکام اور اللہ تعالیٰ کے نظام کے مطابق خرچ کرنا. جس انداز سے رب نے نظام بنایا اور جس انداز سے جس طریقے سے رب نے اس نظام کے پورے سسٹم کو بنایا، اسی کے مطابق خرچ کرنا. بالکل ہو بہو، نہ اوپر نہ نیچے، نہ زیادہ اور نہ کم. اس حساب سے اپنے مال میں سے کچھ حصہ نکالنا، اس حصے کو ادا کرنا، اسی کو کہتے ہیں وہ ایتاء زکات، جس کو اللہ تعالیٰ نے یہاں بھی فرمایا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. تیسرا رکن کیا ہے؟ وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ، اور زکات کو ادا کرنا. اب یہ جو مال، یہ والا چھوٹا والا مال اب یہ زیادہ ہو گیا، جیسے والحج وحج البیت، اور بیت اللہ کا ارادہ کرنا، خانہ کعبہ کا ارادہ کرنا، یعنی حج کرنا. اب اس حج کے بارے میں پہلی حدیث میں آئے من استطاع الیہ سبیلا، جس شخص کو حج کرنے کے لیے استطاعت ہو، سفر کی استطاعت، گھر میں باقی جو ہے یہ تمام چیزیں جب ہو تو ماشاءاللہ آپ سنیں گے فقہ کتاب میں، فقہ درس میں، جب تمام یہ چیزیں تمام ہوں گی اس کے بعد وہ حج کر سکتا ہے، اس کے لیے اجازت ہے. تو یہ سب سے پہلے ایک انسان گواہی دیتا ہے کہ وہ مسلمان ہو گیا. اس کے بعد اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ نماز قائم کرے. نماز کے ساتھ ساتھ جب وہ مالی اعتبار سے مضبوط ہو تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اپنے مال میں سے اللہ تعالیٰ کے احکام اور اللہ تعالیٰ کے نظام کے مطابق کچھ ایسا حصہ نکال لے، بالکل جس طرح اللہ نے بتایا، اپنی مرضی سے نہیں، جس طرح سے اللہ نے بتایا اسی حساب سے اور پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ادا نکالے اور اس کو ادا کرے، اور پھر خانہ کعبہ کا ارادہ کرے کہ وہاں اس کی زیارت کرنے کا ارادہ کرے. یہ چار چیزیں. اور آخری چیز ہے وہ صوم رمضان، کہ رمضان کے روزے رکھیں. تو روزوں کے تعلق سے تو ماشاءاللہ جتنی باتیں کہی جائیں وہ تو کم ہے. 1 مہینے کے روزے ہیں، روزہ جو ہے وہ پھر اس پورے اس نظام کو پوری ترتیب دیتا ہے، اور اس پورے نظام کو ایک کیوں کہیے کہ آپ یہ بے ترتیب ہوتا ہے، مربوط بھی نہیں ہوتا ہے اور اس کو جوڑتا ہے. یہ روزے کا کام ہوتا ہے کہ جو روزہ جو انسان کو ایک بالکل سیٹ اپ میں لاتا ہے، ایک انسان کو ترتیب دیتا ہے، ایک انسان کو مستحکم اور مضبوط بنا دیتا ہے. اور اسی لیے روزے کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ہے کہ روزہ جو ہے میرے لیے ہے، اور اس کا جو جزا جو ہے، اس کا اجر جو ہے میں خود دوں، یا یوں بھی کہیے کہ اس کا بدلہ جو میں ہی ہوں. تو یہ 5 بنیادیں ہیں، یہ رکن ہیں. اسلام ایک عمارت ہے، عمارت کی مانند اس کو سمجھے، اور اس عمارت کے 5 رکن ہیں، اور ان 5 رکن میں سے اگر کوئی شخص کسی بھی رکن کا انکار کرے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس کی تجدید ایمان کے لیے، ایمان کی بالکل اشد ضرورت ہے. تو لہٰذا ہمارے لیے ضروری ہے کہ ان 5 اراکین میں سے کوئی بھی ایسا رکن نہ ہو جس کو ہم چھوڑنے کی کوشش کریں، دانستہ طور پر یا نادانستہ طور پر، جانے ہوئے یا انجانے میں. ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم پھر گواہی دیں کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے، اور ہم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانے کہ وہ اللہ کے رسول ہیں. اور سب سے اس کے بعد ہمارا دوسرا رکن آتا ہے نماز قائم کرنے کے لیے. تو نماز کسی سے معاف نہیں ہے. آپ بیمار ہو، آپ کھڑے ہو تو کھڑے پڑھو، بیٹھ کے کسی بھی حالت میں آپ نے نماز ادا کرنی ہی کرنی ہے. وہ ایتاء زکات، جب آپ صاحب نصاب ہو تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ زکات ادا کرو. یہ نہیں کہ بس یوتانا چک کافی، اتنا نہیں. یہ نہیں کہ بس ٹھیک ہے 10,000 کافی ہے، اتنا کافی نہیں. 10,000 نہیں، جو اللہ نے نظام رکھا ہے اس نظام کے مطابق اگر آپ زکات ادا کرو گے، وہ 100 میں سے 2.5 روپے کیوں نہ ہو تو اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں اسے قبول کریں گے. اگر 100 میں سے آپ اپنی منمانی سے 100 کے 100 ہی دے دو گے زکات کے نام پر، اللہ اسے قبول نہیں کریں گے، کیونکہ آپ نے اپنی مرضی سے دیا، اللہ کی مرضی سے نہیں دیا. وہ حج البیت، اور آپ استطاعت ہیں، صاحب استطاعت ہیں، صاحب ثروت ہیں، آپ اس کے بارے میں آپ کو طاقت ہے تو آپ ضرور حج کرنے جائیں، اس کا ارادہ رکھیں. وہ صوم رمضان، اور آپ رمضان کے روزے رکھیں. آپ کے لیے ضروری ہے کہ رمضان کے روزے رکھنے کے لیے، رمضان کے روزے کو چھوڑنے کے لیے آپ بہانہ نہ بنائیے، بہانہ قطعاً نہ بنائیے، کسی بھی عذر کو پیش نہ کیجیے.
جس عذر کو آپ سامنے رکھ کر یہ کہیں گے کہ لوگ مجھے کہیں گے کہ نہیں جی یہ بیمار ہے یا سفر پر ہے، روزہ ایسا چھوڑنا نہیں ہے۔ روزے انسان کے اندرون کو صاف کر دیتا ہے، اور مزید یہ کہ روزہ اسلام کے رکن میں سے ہے، لہذا ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اس حدیث پر عمل کریں گے۔ وقت بھی ہوا چاہتا ہے کیونکہ یہ تو اسکرین پہ سامنے ہے، تو اس لیے کوشش کریں گے ہم اس حدیث کو یاد بھی کریں گے، اور اس حدیث کو یاد کرنے کے ساتھ ساتھ حدیث کے تعلق سے